عشقی میں خلل ہے، سکوت میں ہے خلل، یہ ایک دل کا دھڑکنا وبال ہے کہ نہیں. پھر اسی غزل کا میرا مطلب ہے کہ اسی غزل کا یہ شعر تھا، اور اس شعر کے ساتھ میں دعوت دوں گا اپنے ساتھی سلمان خورشید صاحب کو، جن کا تعلق ہندوستان سلطان پور سے ہے. تشریف لائیں اور اپنی غزل سنوائیں. موڈ نہیں بن پایا ابھی. صدر محترم سے ہی سر، جب تلک تو نے میرے گھر کو سجایا ہوا تھا، جب تلک تو نے میرے گھر کو سجایا ہوا تھا، مفلسی میں نے بہت نام کمایا تھا، مفلسی میں نے بہت نام کمایا ہوا تھا، قبر میں ساتھ اترنے کو بھی تیار نہیں، قبر میں ساتھ اترنے کو بھی تیار نہیں، زندگی میں نے تجھے سر پہ بٹھایا ہوا تھا، زندگی میں نے تجھے سر پہ بٹھایا ہوا تھا، قبر میں ساتھ اترنے کو بھی تیار نہیں، زندگی میں نے تجھے سر پہ بٹھایا ہوا تھا. بعد والا لاسٹ میں سنو. اپنے کردار کے پھولوں سے سجائی ہوئی ہے، اپنے کردار کے پھولوں سے سجائی ہوئی ہے، شمع ہم نے جو ہتھیلی پہ جلائی ہوئی ہے، شمع ہم نے جو ہتھیلی پہ جلائی ہوئی ہے، صبر کرنے کا ہنر آ گیا جب سے مجھ میں، صبر کرنے کا ہنر آ گیا جب سے مجھ میں، ساری دنیا میرے کاسے میں سمائی ہوئی ہے، ساری دنیا میرے کاسے میں سمائی ہوئی ہے. ایک مطلع ایک شعر کہ اس طرح میرے دل کے خزانے سے نکل آئے، اس طرح میرے دل کے خزانے سے نکل آئے، کچھ راز میرے راز چھپانے سے نکل آئے، کچھ راز میرے راز چھپانے سے نکل آئے، ہم خوش ہیں بہت بھول چکے ہیں تجھے کب کا، ہم خوش ہیں بہت بھول چکے ہیں تجھے کب کا، یہ اشک جو بیتی تھی سنانے سے نکل آئے. اور آئینوں میں بھی اب یہ بیماری دیکھی جاتی ہے، آئینوں میں بھی اب یہ بیماری دیکھی جاتی ہے، سچ کہنے سے پہلے دنیا داری دیکھی جاتی ہے، سچ کہنے سے پہلے دنیا داری دیکھی جاتی ہے، اپنے مقابل کون ہے یہ سلمان نہیں دیکھا جاتا، اپنے مقابل کون ہے یہ سلمان نہیں دیکھا جاتا، اصل میں اپنی کتنی ہے تیاری دیکھی جاتی ہے، اصل میں اپنی کتنی ہے تیاری دیکھی جاتی ہے. اور ہم اگر ہوتے تو ایسا نہیں ہونے دیتے، ہم اگر ہوتے، ہم اگر ہوتے تو ایسا نہیں ہونے دیتے، آئینہ آنکھوں کا میلا نہیں ہونے دیتے، آئینہ آنکھوں کا میلا نہیں ہونے دیتے، اور کچھ تو زندہ ہی جلا دیتے ہیں بیٹی کو یہاں، کچھ تو زندہ ہی جلا دیتے ہیں بیٹی کو یہاں، اور کچھ وہ ہے جو پیدا نہیں ہونے دیتے، اور کچھ وہ ہے جو پیدا نہیں ہونے دیتے. اور ایک مطلع دو تین شعر کہ اس کے انکار تک نہیں رہتا، اس کے انکار تک نہیں رہتا، پیار بس پیار تک نہیں رہتا، لڑنا پڑتا ہے غم سے غم ورنہ اپنی مقدار تک نہیں رہتا، اپنی مقدار تک نہیں رہتا، گفتگو میں مٹھاس بھی رکھیے، شور دیوار تک نہیں رہتا، شور دیوار تک نہیں رہتا. اور جب گزر جاتا ہے مرض حد سے، جب گزر جاتا ہے مرض حد سے، صرف بیمار تک نہیں رہتا، صرف بیمار تک نہیں رہتا. اور
घर को बचाऊं ये मेरे पेशे नज़र भी है, और एक निगाह घर के खरीदार पर भी है। दुनियाए रंगो बू है उसी के तुफैल जो, दुनियाए रंगो बू है उसी के तुफैल जो, पैकर भी नूर का है बशर का बशर भी है। और एक ताज़ा गज़ल आज की, चुकते नहीं ये कर्ज चुकाने के बाद बावजूद, चुकते नहीं ये कर्ज चुकाने के बावजूद, सब इश्क के उसूल निभाने के बावजूद। और आता है गम में वो भी मकाम इंतहा के बाद, आता है गम में वो भी मकाम इंतहा के बाद, रोते नहीं है लोग रुलाने के बाद भी। रोते नहीं है लोग रुलाने के बावजूद। और दो दिल के दरमियान में होता नहीं कोई, दो दिल के दरमियान में होता नहीं कोई, दो दिल के दरमियान जमाने के बावजूद, दो दिल के दरमियान जमाने के बावजूद। और तरके ताल्लुकात को तरके ताल्लुकात के तोड़े नहीं उसूल, तरके ताल्लुकात के तोड़े नहीं उसूल, हर रोज उसकी याद सताने के बावजूद, हर रोज उसकी याद सताने के बावजूद। सलमान उभर के आ गया चेहरे पे दिल का हाल, सलमान उभर के आ गया चेहरे पे दिल का हाल, चाहत से उसकी याद दबाने के बावजूद।